अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नूरुल आरफीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं आरफीन नामा। एक और शख्स अपना ज़हनी तवाज़ुन खो बैठा है। ये अलग बात कि वो आदमी सड़क पे चलता फिरता कोई फुटपतिया नहीं है। शोमिय किस्मत देखिए जरा हमारी बदकिस्मती। ये वो आदमी है जो इक़्तिदार के ऐवानों में है। ये वो आदमी है जिस जैसे कितने ही अनमोल रतन हमारे सरों पे चढ़ के जमहूरियत का बाजा बजाते हुए जमहूरियत की बैंड बजा रहे हैं। जनाब राना सनाउल्लाह एक मरतबा फिर आलमी मदहोशी में बुदबुदाए हैं, बड़बड़ाए हैं या हिनहिनाए हैं। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, जिनके जूते के बराबर भी पूरी मुस्लिम लीग नून, पूरी जमात इस्लामी, पूरी मुत्तहदा, पूरी पीटीआई, पूरी पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें आज भी नहीं हो सकती, जिनके जूतों में अगर थोड़ा पानी अगर इन लोगों को पीना नसीब हो जाए तो इनके भाग धन्य हो जाएं। वो डॉक्टर अब्दुल कदीर खान के बारे में फरमा रहे हैं कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान हीरो की डेफिनेशन पे पूरे नहीं उतरते। जी हां, मैं उनकी इस बात से बिल्कुल मुत्तफिक हूं। 100,000% आप सही फरमा रहे हैं हुजूर। हीरो की डेफिनेशन पे आपने फरमाया है कि आपका कायद पूरा उतरता है। कौन कायद? जो आज झूला झूल रहे हैं। जब इमरान खान झूला झूल रहे थे तो सब जो है वो उनमें कीड़े निकाल रहे थे, लेकिन जब आज आप झूला झूल रहे हैं तो सब राम नाम जपने में लगे हुए हैं। आप अपने कायद को टार्जन और हीरो बता रहे हैं। आपका कायद वही नहीं है, अगर मैं सही फरमा रहा हूं, अगर मेरी याददाश्त धोखा नहीं दे रही, जो संदूक लेकर के यहां से भागा था मुशर्रफ दौर में। आपका कायद वही नहीं है जिसने मुशर्रफ को 10 साल के लिए सियासत में हिस्सा न लेने का अहद करके दिया था। आपका कायद वही नहीं है जिसने अपने वालिद की तदफीन में शिरकत की जहमत गवारा न की। आपका कायद जिसको आप टार्जन बना रहे हैं वही नहीं है जिसने अपनी मां को जो है वो लपेट करके भेज दिया पाकिस्तान में अपने नौकरों से दफन करवाने के लिए। आप उस कायद के बारे में फरमा रहे हैं कि वो हीरो हैं जिन्होंने अमेरिका का जो है वो प्रेशर लिया। अमेरिका का प्रेशर जुल्फिकार अली भुट्टो यहां बैठ करके कह करके गया था कि अगर अमेरिका चाहे तो मुझे ऐवान वजीर आजम में मेरा बावर्ची छुरियों से मुझे हलाक कर दे। पढ़िए जरा भुट्टो के आखिरी 313 दिन, पढ़िए जरा और कोई किताबें जिसमें भुट्टो से ये मंसूब वाकया मैं बता रहा हूं। अमेरिका को आंखें दिखा करके आपका कायद और बाकायदा इतने बड़ा काम कर लिया। ओहो, और अकेला उसने किया। मतलब उसमें ना पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की आशीर्वाद थी, ना उसमें पाकिस्तान के सियासतदानों का कोई काम था, ना उसमें पाकिस्तान की सियासी अशराफिया ने आपको जो है वो अपनी हिमायत का इजहार किया था। आप अकेले ही टर्मिनेटर चल रहे थे, आप अकेले ही आर्नल्ड शिवार्ज़नेगर बने हुए थे। और अगर इतने ही आप जो है वो टार्जन है तो भाई ये चिरी पे भागे क्यों थे? वोट को इज्जत देते देते आप यहां अपनी क्लच प्लेटों का बहाना करके जो चंपत हो गए थे हुजूर, जरा उसका भी तो पता बता दीजिए। कल तक आपको इजराइल अलैहिस्सलाम नजर आते थे यहां पाकिस्तान में, उसके बाद डॉक्टर अदनान कसम खाता रहा कि मरने वाला है। जहाज में बैठ करके इमरान खान के दौर में कौन चंपत हुआ था, मैं या डॉक्टर अब्दुल कदीर खान? ये आपका वो कायद जिसको आप टार्जन बनाने की कोशिश कर रहे हैं सिर्फ इसलिए कि आपके घर वालों का मुंह जरो जवाहिर से भरा हुआ है इस एक इक़्तिदार में, सिर्फ इसलिए कि नवाज शरीफ की चाकरी करके आपके बच्चों की रोजी आप हलाल अपने तौर पे कर रहे हैं। हालांकि ये हलाल तो नहीं है, हलाल तो ये नहीं है। टीका एक्ट और टीका एक्ट ये ऐसे ही नहीं आया हुजूर, ये इन्हीं सब चवलों के लिए आया कि आप लोग मारे और दूसरा बैठ करके सुनता रहे। कोई खुदा का खौफ करो राना सनाउल्लाह, कोई शर्म होती है, कोई हया होती है। ख्वाजा आसिफ से मुलाकात नहीं होती है क्या? ये बातें तो वो बड़ी असेंबली में कहा करते थे, आपके कानों तक नहीं पहुंची। लेकिन आपको क्या फर्क पड़ता है हुजूर? आप वही राना सनाउल्लाह नहीं है जिसने कहा था कि नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए जाना ऐसा है जैसे हज और उम्रे के लिए जाना। जब आप इतना बड़ा कुफ्र, इतना बड़ा शिर्क कर सकते हैं, जब आप इतना बड़ा मुल्हिदाना बयान दे करके और सीना चौड़ा करके पाकिस्तानी सियासत में टार्जन बने घूम सकते हैं, तो ये तो बहुत ही छोटी किस्म की चवल मारी है आपने। ये तो बहुत ही छोटी चवलें मारी है। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान के जूतों में दोबारा कह रहा हूं, नवाज शरीफ समेत आप और आपके तमाम पर जितने सियासी चौधरी हैं, ऐवान सदर से ऐवान वजीर आजम तक जितने हैं,
MP سے لے کر کے MLA تک جتنے ڈاکٹر عبد القدیر خان مرحوم کے جوتوں میں تھوڑا تھوڑا سا پانی پینے کا موقع اگر آپ کو مل جائے تب بھی آپ اس قد تک نہیں پہنچ سکتے. یہ چودراہٹ جو ہے کہ ہم نے انڈیا کو کر دیا اور وہ کر دیا، گھر سے نہیں لائے تھے یہ سب جہیز میں. انڈیا کو آپ نے ایسے نہیں کیا. وہ بیچارہ ہالینڈ سے چل کر کے آیا تھا، وہ ہالینڈ سے چل کر کے یہاں آیا تھا ذوالفقار علی بھٹو کی دعوت پر. اس کے بعد جا کر کے آپ نے یہ سب جو ہے وہ کیا ہے. یہ آہین اور ماہین اور شاہین اور فلانا یہ اپنے گھر سے نہیں لے کر کے آئے. نواز شریف نے نہیں بنایا. علماء بخاری صاحبہ نے تو اپنے طور پر جو بھدو اڑوائی اپنی پارٹی کی، اللہ معاف کرے، خیر، لیکن اقتدار کے حوالوں میں صرف بھدو اڑوانے آتے ہیں آپ لوگ. انہوں نے کہا تھا کہ نواز شریف نگرانی کر رہا تھا، تو بھائی پھر فیلڈ مارشل نواز شریف کو بننا چاہیے تھا. اس کا مطلب ہے یہ پروموشن غلط ہو گئی. تو فیلڈ مارشل میاں محمد نواز شریف آج سے اس کا نام لکھواؤ، اگر وہ اتنے بڑا سیاسی میدان کے ساتھ ساتھ عسکری ماہر بھی ہے. کوئی خدا کا خوف کرو یار تم لوگ، کوئی شرم، کوئی حیا کرو. اتنے بڑے بڑے محلوں میں رہ کر کے اور اتنے چھوٹے چھوٹے جملے اتنے بولے ہو تم لوگ اندر سے کہ تمہاری توبہ استغفار معاذ اللہ. پاکستان کو ایٹمی قوت بنانے کا ہیرو صرف نواز شریف ہے. اصل لمحہ وہ ہے کہ جب آپ ڈکلیئر کریں، اصل لمحہ وہ ہے کہ جب آپ ڈکلیئر کر دیں. اصل لمحہ وہ ہے کہ جس وقت آپ چپ چاپ دنیا کی نظروں سے بچ کر کے، تمام تر نگاہیں آپ کے اوپر ہیں، آبزرویشن کے اندر ہیں آپ، اور آپ چپ کر کے ایٹم بم بنانے میں دن رات جٹے ہوئے تھے. اور پھر ایک دن آیا، آپ نے کسی ایک چول کو کہا چل دے بٹن دبا، اور اس چول نے بٹن دبا دیا. دیٹس آل. اصل محنت وہ پیچھے ہو رہی تھی. ڈاکٹر عبد القدیر خان اور کتنے ہی انسنگ ہیروز جن کے میں نام بھی نہیں جانتا، میری قد نہیں ہے، میری اوقات نہیں ہے کہ ان کے نام جان سکوں. کوئی خدا کا خوف کرو یار. کہتے ہیں کہ ڈاکٹر عبد القدیر خان کو حکومتی سطح پر نظر انداز کی جانے سے متعلق رانا ثناء اللہ نے کہا ڈاکٹر قدیر کو وہ پذیرائی ملتی ہے جس کے وہ حقدار تھے، تاہم ایک سائنسدان ہونے کے ناطے جو رول ان کو دیا گیا وہ آج بھی دیا جاتا ہے، ان کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. لیکن ان کو لیڈر نہیں کہا جا سکتا، ان کو ہیرو نہیں کہا جا سکتا. پاکستان کی ایٹمی قوت بننے کے لیے جن سائنسدانوں نے اس پر کام کیا ان کو پوری قوم خراج تحسین پیش کرتی ہے. بھائی پوری قوم اگر خراج تحسین پیش کرتی ہے تو حکومتی اشتہارات میں سے یہ ڈاکٹر عبد القدیر خان کا نام نکالنے، ان کی تصویریں نکالنے کی جو خبریں سوشل میڈیا پہ بھی گردش کر رہی تھی اور اس کے بارے میں بہت سارے ولاگرز کے میں سن بھی رہا تھا، مجھے نہیں پتا ایسا ہوا یا نہیں، باخدا مجھے علم نہیں ہے، کیونکہ میری مصروفیت کا عالم یہ ہے کہ مجھے یہ ولاگ بنانے کا بھی موقع زمانے کے بعد ملا ہے. لیکن اگر تو اس قسم کی کوئی حرکت ہوئی ہے تو آپ نے ذرا منڈی تلے ڈانگ پھیری کہ بھائی اگر اس طرح کا کچھ ہوا ہے تو پھر آپ کا یہ کلیم کدھر کھڑا ہوا ہے. اور ڈاکٹر عبد القدیر خان کو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ وقت ملا کہ جو ان کو ملنا چاہیے تھا. ڈاکٹر عبد القدیر خان کے جنازے میں پاکستان کے بڑے سے بڑے سونما، بڑے سے بڑے چودھری، بڑے سے بڑے ٹارمن نے شرکت اس لیے نہیں کی کیونکہ امریکہ بہادر دیکھ رہا تھا، نوکری چلی جاتی. کوئی خدا کا خوف کرو، کوئی خدا کا خوف کرو. یہ پولیٹیکل ایلیٹ جو چودھری بن رہی ہے آج ڈاکٹر عبد القدیر خان کے کارنامے پر، اس کی پھٹی بڑی کی سائڈ میں ریڈی ہوئی تھی کہ امریکہ نے دیکھ لیا تو نوکری چلی جائے گی. باجوہ کدھر تھا؟ گیا تھا وہاں، فیض حمید گیا تھا ادھر، عمران خان گیا تھا ادھر، آپ لوگ گئے تھے ادھر. کوئی خدا کا خوف کرو، کوئی خدا کا خوف کرو. عمران خان نے جیل میں چکی پسوا کر کے جو تمہارا حشر کیا تھا، اب بھی وقت ہے کہ اس سے کچھ سیکھ لو، کچھ سمجھ لو، ورنہ یہ وقت گیا، یہ اقتدار گیا، دوسروں کی باری آئے گی پھر جوتے مار کر کے اندر کر دیں گے. پچھلی دفعہ تو صرف چند کلو ہیروئن ڈالی تھی، اس مرتبہ پتہ نہیں کہ اور کیا کیا ڈالے. ثابت کر دیا تم لوگوں نے کہ تمہیں جتنے جوتے مارے جائیں، تمہیں جتنی مسائل کی چکی میں پیسا جائے، اللہ تعالیٰ تمہیں جتنی مہلتیں دے، تم لوگ سدھرنے والے نہیں ہو. دودھ کی بوتل جب عمران خان کو مل جائے تو وہ جمہوریت کا گن گانے لگتا ہے. دودھ کی بوتل جب تم لوگوں کو مل جائے تو تم لوگ جو ہے وہ جمہوریت کے گن گانے لگتے ہو. نہ تمہارا جمہوریت سے کوئی تعلق ہے، نہ عمران خان کا کوئی تعلق تھا. تم لوگ جمہور کش لوگ ہو، یہ بات تم لوگوں نے ثابت کر دی. ڈاکٹر عبد القدیر خان صاحب جب اسپتال میں داخل تھے، اسپتال کے باہر گلاب کے پھول سنبھالنا مشکل ہو گیا تھا. لوگوں کی آمد و رفت اتنی تھی. جس وقت نواز شریف کو یہاں اسرائیل نظر آ رہے تھے، اس وقت اسپتال کے ارد گرد کوئی تھا؟ کسی کو پڑی تھی کہ زندہ ہے کہ مر گیا؟
آج کسی کو فکر ہے زرداری اگلے لمحے مر جائے؟ کسی کو فکر پڑے گی؟ کوئی خدا کا خوف کرو، عارفین نامہ ہے یہ، کوئی خدا کا خوف کرو، اور میں عارفین، میں وہی عارفین ہوں، خیال رکھنا۔ ایمان اللہ۔